اتنے مہینے کی بائی تاریخ یعنی بائی بائی کرسان جناب کبڈی کا زوردار میچ جی چودھری عمران عباس بھانا یہاں کی طرف جناب واسطے خصوصی آفر جی لوکل ہوئی انٹرنیشنل ہوئی قومی سطح کی کبڈی ان شاء اللہ جناب کا کھیل ضروری جی بڑی مہربانی خصوصی بڑی مہربانی
کمیٹی کی طرف